رہے ہیں ان کے مسکراتے چہرے بے قرار ہیں آپ کے سامنے اپنے پرستوتی دینے کے لیے تو پھر دیر کس بات کی آئیے ہم انہیں بلاتے ہیں ان کے نام ہیں تاشفہ قریشی مدیحہ خان سمیہ ملک ونیا کبھکر یشی تیلنگ عزمی خان
say. Cause you know there ain't no other way. Love is the message, eh? Y'all ready? Let's go. करेंगे सबका स्वागत स्वागत से करेंगे सबका स्वागत